बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आई एम अब्दुल मन्नान, नॉलेज पावर में वेलकम। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमारा आज का टॉपिक है हार्ट डिसीज़। जी हाँ, आज मैं आपके लिए हार्ट के हवाले से बहुत अच्छी मालूमात और बहुत अच्छे वज़ाइफ लेकर हाज़िर हुआ हूँ, क्योंकि अक्सर लोगों के ये कमेंट्स मिलते हैं कि मेरा दिल परेशान रहता है, मेरा दिल बहुत ज़्यादा घबराता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको देने जा रहा हूँ 3 वज़ाइफ। सबसे पहला वजीफ़ा उन दोस्तों के लिए होगा कि जिनके दिलों में घबराहट होती है, दिल बेचैन रहता है। और हमारा दूसरा वजीफ़ा 2 in 1 होगा दिल घबराने वालों के लिए, और इसी तरह दिल के दर्द में बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होगा। और जो हमारा आज का तीसरा कुरानी वजीफ़ा होगा वो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल्ला दिल के हर किस्म की बीमारियों से हमारी हिफाजत करेगा। तो अगर आप जानना चाहते हैं ये तीनों वज़ाइफ कौन से हैं तो इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। तो आइए दोस्तों, टाइम को ज़ाया किए बगैर अपने आज के वज़ाइफ की तरफ बढ़ते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल नॉलेज पावर सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें। तो हमारा जो पहला वजीफ़ा है ये अल्लाह तबारक व तआला के फजलो करम से दिल की घबराहट को बिल्कुल ख़त्म कर देगा। जैसे आप कह सकते हैं जड़ से उखाड़ देगा, क्योंकि ये कुरान पाक की आयत मुबारका हैं। तो इन आयत मुबारका को पहले सुन लेते हैं, फिर इसका तरीक़ेकार है उसको आपने बिल्कुल तवज्जो से सुनना है। इसमें से जो पहली आयत मुबारका है वो पारा 9 सूरतुल अनफाल की आयत मुबारका है। पहले इसको सुन लेते हैं। वलियरबित अला कुलूबिकुम वयुसब्बित बिहिल अक़दाम। इस आयत मुबारका को एक बार फिर सुन लें। वलियरबित अला कुलूबिकुम वयुसब्बित बिहिल अक़दाम। तो ये आयत मुबारका पहली थी जो पारा 9 सूरतुल अनफाल की आयत मुबारका है। और दूसरी जो आयत मुबारका है ये पारा 13 सूरतुर राद की आयत मुबारका है। आइए इसको भी तवज्जो से सुन लेते हैं। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। इस आयत मुबारका को एक बार फिर सुन लें। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। तो ये आयत मुबारका हैं, ये 2 आयत मुबारका हैं, आपने इकट्ठी इन दोनों को पढ़ना है। अब करना क्या है, मरीज़ यानी जिसको दिल की घबराहट रहती हो वो खुद पढ़कर पानी पर दम करके उस पानी को पी ले। अगर उसको ये आयत मुबारका नहीं पढ़ने आती तो किसी और से पढ़ा कर, यानी किसी अच्छे हाफिज़ या किसी अच्छे कारी से पढ़ा कर भी आप उस पानी को इस्तेमाल कर सकते हैं, या आप किसी को पढ़कर इस्तेमाल भी करवा सकते हैं। यानी आप खुद दम कर लें और आप किसी को इस्तेमाल करवा सकते हैं। अब इन आयत मुबारका के अव्वल व आखिर एक एक मरतबा दुरूद पाक आपने लाजमी पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई भी पढ़ सकते हैं, जो आपको आता है होना दुरूद पाक चाहिए। और एक दुरूद पाक मैं आपको यहाँ पर बताता चलूँ, क्योंकि बहुत सारे दोस्त ऐसे वज़ाइफ हैं जिनमें दुरूद पाक बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में पढ़ना पड़ता है। तो एक छोटा सा दुरूद पाक है, इसको आप याद कर लें, और जब कभी भी वज़ाइफ में दुरूद पाक पढ़ने की ज़रूरत पड़े तो आप इसी दुरूद पाक को पढ़ लीजिएगा। बहरहाल आपकी मर्ज़ी है, आप दुरूद इब्राहीमी पढ़ना चाहते हैं जो नमाज में हम पढ़ते हैं तो वो भी आप पढ़ सकते हैं। तो दुरूद पाक सुन लेते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। इस दुरूद पाक को स्क्रीन पर भी देख लें और इसको एक बार फिर सुन लें। सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। उस दुरूद पाक को पढ़ के बीच में आपने ये दोनों आयतें वलियरबित अला कुलूबिकुम वयुसब्बित बिहिल अक़दाम अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। तो ये आयत मुबारका पढ़ के फिर आपने दुरूद पाक पढ़ना है और दम करके उस पानी को इस्तेमाल कर लें, और जब तक आराम ना आए आपने ये अमल मुस्तकिल करते रहना है। तो आइए अब बिला ताख़ीर अपने दूसरे वजीफ़े 2 in 1 की तरफ बढ़ते हैं। दिल की घबराहट हो तब भी आप इस अमल को कर सकेंगे। इसी तरह अगर दिल में तकलीफ़ उठे यानी हार्ट पेन का प्रॉब्लम हो तो तब भी आप इसी अमल को कर सकते हैं जो अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो आपने इस अमल को कैसे करना है, नमाज के बाद
دل پر ہاتھ رکھ کر کم از کم 7 بار 7 ٹائمز آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ قوینی وقلبی۔ اس کو ایک بار پھر سن لیں، یا اللہ قوینی وقلبی۔ تو اس کا ترجمہ بھی سن لیتے ہیں، یا اللہ عز و جل مجھے اور میرے دل کو قوت عطا فرما۔ تو آپ نے نماز کے بعد دل پر ہاتھ رکھ کر 7 مرتبہ 7 ٹائمز ان کلمات کو پڑھنا ہے۔ جب کبھی بھی دل میں تکلیف اٹھے اسی وقت آپ فوراً یہ عمل کیجئے، انشاءاللہ عز و جل دل کے درد میں افاقہ ہوگا، ہمیں سکون ملے گا۔ اب اگر کوئی مریض نہیں ہے، غیر مریض ہے، اس کو دل کا کوئی پرابلم نہیں ہے، تو یہی کلمات یا اللہ قوینی وقلبی نماز کے بعد دل پر ہاتھ رکھ کر 7 مرتبہ 7 ٹائمز پڑھ لیا کرے، انشاءاللہ دل کے امراض سے محفوظ رہے گا۔ اب آئیے بلا تاخیر اپنے تیسرے وظیفے کی طرف بڑھتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ ہم اپنے تیسرے وظیفے کی طرف بڑھیں، اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک ضرور کر دیں، شیئر ضرور کر دیں۔ آپ کے شیئر کرنے کی وجہ سے کسی ایک کی بھی اگر بیماری دور ہو جاتی ہے تو میرے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ بھی بے شمار نیکیاں حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اور اسی طرح ان وظائف کے حوالے سے اگر آپ کو کسی بھی قسم کا ڈاؤٹ ہے، کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی، تو ویڈیو کے نیچے کامنٹ باکس ہے، وہاں پر جائیں، آپ کامنٹ کریں، ہم انشاءاللہ آپ کو ضرور جواب دیں گے۔ اور اسی طرح اگر آپ کوئی پرسنل بات ہم سے کرنا چاہتے ہیں تو ہم نے آپ کی آسانی کے لیے آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں فیس بک کا پیج کریٹ کیا ہے، اس کا لنک ڈسکرپشن کے اندر موجود ہے، آپ سکرین پر بھی دیکھ لیجئے۔ چینل کے اباؤٹ میں بھی اس کا لنک موجود ہے، آپ یہاں پر 9 to 10 PM پاک ٹائم کے مطابق ہم سے رابطہ کریں اور اپنے پرسنل مسائل کے اوپر گفتگو کریں، ہم انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کی ضرور ہیلپ کریں گے۔ تو ہمارا آج کا جو تیسرا عمل ہے یہ بھی قرآن پاک سے ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں آپ ہر قسم کی دل کی بیماری سے محفوظ رہیں تو آپ نے اس عمل کو اپنی عادت بنا لینا ہے۔ تو یہ عمل کیا ہے؟ روزانہ ڈیلی کسی بھی وقت ایک بار سورہ یاسین شریف پڑھ کر ایک سیب پر دم کر لیجئے، ایپل پر دم کر لیجئے۔ اس ایپل پر جب آپ نے دم کر لیا تو اب روزانہ نہار منہ یعنی خالی پیٹ کچھ کھانے سے قبل پہلے ہی اس سیب کو آپ نے روزانہ استعمال کرنا ہے، انشاءاللہ عز و جل اس کی برکت سے دل کی کسی بھی قسم کی بیماری آپ کو لاحق نہیں ہوگی۔ تو یہ قرآن پاک کی سورت مبارکہ ہے، سورہ یاسین، اس کو قرآن پاک کا دل بھی کہا جاتا ہے۔ تو یہ بہت برکتوں والی سورت مبارکہ ہے۔ ویسے بھی قرآن پاک کی تلاوت کیا کریں، قرآن پاک کی تلاوت ہر بیماری سے محفوظ کرتی ہے، ہر پریشانی سے محفوظ کرتی ہے۔ اپنی عادت بنائیں نماز پڑھنے کی، قرآن پاک کی تلاوت کرنے کی، صدقہ دینے کی، غریب و یتیموں کی مدد کرنے کی۔ جی دوستو، جانے سے پہلے 2 گھریلو ٹوٹکے بھی آپ کو بتاتا چلوں جو دل کے مریضوں کے لیے بہت ہی زبردست ہیں اور صحت کے لیے بھی بہت اچھے ہیں، تو آپ اس ویڈیو کو دیکھتے رہیں۔ دوستو، اگر آج کے وظائف آپ کو اچھے لگے ہوں، پسند آئے ہوں، تو کامنٹ میں ہماری ٹیم کے لیے ایک دعائیہ کلمہ لازمی لکھیے گا۔ اور ایک اہم سوال جس کا جواب میں دیتا چلوں، کامنٹس کے اندر بہت زیادہ کیا جاتا ہے کہ عورتیں اپنے خاص دنوں میں کیا کریں، یعنی جن دنوں میں نماز نہیں پڑھ سکتی ان دنوں میں وظائف کر سکتی ہیں یا نہیں کر سکتی۔ تو ہم نے علماء کرام سے رہنمائی لینے کے بعد پوری ذمہ داری کے ساتھ آپ تک نالج پاور کے ذریعے یہ مسئلہ پہنچا رہے ہیں کہ عورتیں اپنے خاص دنوں میں وظیفہ کر سکتی ہیں۔ اب رہی بات قرآن پاک کا کوئی وظیفہ ہے، آپ کو کسی نے کوئی آیت مبارکہ دی ہے وظیفہ کرنے کے لیے، تو اس آیت مبارکہ کو بھی آپ وظیفے کی نیت سے یا دعا کی نیت سے بالکل پڑھ سکتی ہیں، شریعت ہمیں اس کی اجازت دیتی ہے۔ اب آپ نے کامنٹس کے اندر کسی بھی غیر عالم کی باتوں میں نہیں آنا، کوئی بھی اسلامی مسئلہ پوچھنا ہو تو عقل مندی یہی ہوتی ہے کہ کسی اچھے عالم یا کسی اچھے مفتی صاحب سے رابطہ کیا جائے تاکہ ہمیں کسی بھی قسم کی پریشانی کا سامنا
نہ کرنا پڑے۔ اور اسی طرح دل کے امراض کے لیے لال انگور، ریڈ کلر کے جو انگور ہوتے ہیں، اس کا تقریباً آدھا گلاس جوس وہ آپ کم از کم روزانہ استعمال کریں، انشاءاللہ عز و جل دل کے امراض میں بہت مفید ثابت ہوگا۔ اور اسی طرح موسمی وغیرہ بھی دل کے امراض میں بہت زیادہ مفید ہوتے ہیں۔ جن کو بھی دل کا مرض ہو، دل کی گھبراہٹ ہو، تو آپ ان چیزوں کو بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو دوستو امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید اسی طرح اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل نالج پاور کو سبسکرائب ضرور کر لیں، لائک کریں، شیئر کریں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔